அடிய ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے، ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے، ہمیں تو ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے، ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے۔ جہاں حضور کے نقشِ قدم وہاں پہ علی، جہاں حسین ہے وہاں لا اله الا الله
کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے، منکر کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے، منکر کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے، ماتھے کا نشان اتنا بھی نایاب نہیں ہے، منکر کو گزرنے کی یہاں تاب نہیں ہے، ماتھے کا نشان اتنا بھی نایاب نہیں ہے۔ او بندے دل میں تو پن لاکھ نماز ہے، خوب مزہ دیتا ہے ہمیں تو ذکر علی، خوب مزہ دیتا ہے ہمیں تو ذکر علی، خوب مزہ دیتا ہے ہمیں تو ذکر علی، خوب مزہ دیتا ہے۔ گونگیا نو معافی، یہ گونگا نہیں بول سکنا جڑا گونگا نہیں، آکھو سبحان اللہ، ذکر علی خوب مزہ دیتا ہے، ماں کا کردار یہ ذکر بتا دیتا ہے، تیرے کچھ کھلتے ہیں کچھ اتر جاتے ہیں، لاکھ سجدے کرے گناہ معاف نہیں، علی کی ولایت کا جسے اعتراف نہیں، وہ لوگوں علی کی ولایت کا جسے اعتراف نہیں، ہاں جی ہاں جی، علی کی ولایت کا جسے اعتراف نہیں، لاکھ سجدے کرے گناہ معاف نہیں۔ مینار ہے یہ عظمت انسانی کی، حامل ہے تجلیات قرآن کی، حضرت ابو بکر عمر عثمان علی یہ چار عناصر ہیں مسلمانی کے،
गला